सूरह बकरा का 13वां रुकू। तर्जमा। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहम वाला। ए ईमान वालो, रायना ना कहो और यूँ अर्ज़ करो कि हुजूर हम पर नज़र रखे और पहले ही से बग़ैर सुनो। और काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। वो जो काफिर हैं किताबी या मुशरिक, वो नहीं चाहते कि तुम पर कोई भलाई उतरे तुम्हारे रब के पास से, और अल्लाह अपनी रहमत से ख़ास करता है जिसे चाहे, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। जब कोई आयत हम मनसूख फरमाएं या भुला दें तो उससे बेहतर या उस जैसी ले आएंगे। क्या तुम्हें खबर नहीं कि अल्लाह सब कुछ कर सकता है? क्या तुम्हें खबर नहीं कि अल्लाह ही के लिए है आसमान और ज़मीन की बादशाही, और अल्लाह के सिवा तुम्हारा ना कोई हिमायती ना मददगार। क्या ये चाहते हो कि अपने रसूल से वैसा सवाल करो जो मूसा से पहले हुआ था, और जो ईमान के बदले कुफ्र ले वो ठीक रास्ता बहक गया। बहुत किताबियों ने चाहा काश तुम्हें ईमान के बाद कुफ्र की तरफ फेर दे अपने दिलों की जलन से, बाद इसके कि हक उन पर खूब ज़ाहिर हो चुका है। तो तुम छोड़ो और दरगुजर करो यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म लाए। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। और नमाज कायम रखो और ज़कात दो, और अपनी जानों के लिए जो भलाई आगे भेजोगे उसे अल्लाह के यहाँ पाओगे। बेशक अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है। और अहले किताब बोले हरगिज़ जन्नत में न जाएगा मगर वो जो यहूदी या नसरानी हो। ये उनकी ख्याल बंदियाँ हैं। तुम फरमाओ लाओ अपनी दलील अगर सच्चे हो। हाँ क्यों नहीं, जिसने अपना मुँह झुकाया अल्लाह के लिए और वो नेकोकार है तो उसका नेक उसके रब के पास है, और उन्हें ना कुछ अंदेशा हो और ना कुछ गम। तफसील शान नुज़ूल। जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सहाबा को कुछ तालीम व तलकीन फरमाते तो वो कभी कभी दरमियाना में अर्ज़ किया करते रायना या रसूल अल्लाह। इसके ये माना थे कि या रसूल अल्लाह हमारे दिल की रियायत फरमाइए, यानी कलाम अक़दस को अच्छी तरह समझ लेने का मौका दीजिए। यहूद की लगूद में ये कलीमा सुए अदब के माना रखता। उन्होंने इस नियत से कहना शुरू किया। हज़रत सईद बिन माज़ यहूद की इस्तिलाह से वाकिफ़ थे। आपने एक रोज़ ये कलीमा उनकी ज़बान से सुनकर फरमाया, ए दुश्मनाने खुदा, तुम पर अल्लाह की लानत। अगर मैंने अब किसी की ज़बान से ये कलीमा सुना उसकी गर्दन मार दूंगा। यहूद ने कहा, हम पर तो आप बरहम होते हैं, मुसलमान भी तो यही कहते हैं। इस पर आप रंजीदा होकर खिदमत अक़दस में हाजिर हुए ही थे कि ये आयत नाजिल हुई जिसमें रायना कहने की मुमानअत फरमा दी गई, और इस माना का दूसरा लफ्ज़ उन्जुरना कहने का हुक्म हुआ। माशाअल्लाह, इससे मालूम हुआ कि अम्बिया की ताज़ीम व तौक़ीर और उनकी जनाब में कलिमाते अदब अर्ज़ करना फ़र्ज़ है, और जिस कलिमा में तर्क अदब का शाइबा भी हो वो ज़बान पर लाना ममनू और हमतन गोशा हो जाओ, ताकि ये अर्ज़ करने की ज़रूरत ही ना रहे कि हुजूर तवज्जो फरमाइए, क्योंकि दरबार नबूवत का यही अदब है। मसला दरबार अम्बिया में आदमी को अदब के आला मरातिब का लिहाज लाजिम है। माशाअल्लाह, इरशाद है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम की जनाब में बेअदबी कुफ्र है। शान नुज़ूल। यहूद की एक जमाअत मुसलमानों से दोस्ती व खैर ख्वाही का इजहार करती थी। उनकी तज़ीम में यह आयत नाजिल हुई। मुसलमानों को बताया गया कि कुफ़ार खैर ख्वाही के दावे में झूठे हैं, यानी कुफ़ार अहले किताब और मुशरिकीन दोनों मुसलमानों से बुग़्ज़ रखते हैं और इस रंज में है कि उनके नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को नबूवत व वही अता हुई और मुसलमानों को ये नेमत उज़्मा मिली। शान नुज़ूल। कुरान करीम ने शराए साबिका व कुतुब कादिमा को मनसूख फरमाया और कुफ़ार को बहुत तवज्जो हुआ और उन्होंने उस पर तायन किए। इस पर यह आयत करीमा नाजिल हुई और बताया गया कि मनसूख भी अल्लाह की तरफ से है और नासिख भी, दोनों ऐन हिकमत है, और नासिख कभी मनसूख से ज़्यादा सहल व अनफ़ा होता है। कुदरत इलाही पर यकीन रखने वालों को इसमें जाए तरद्दुद नहीं। कायनात में मुशाहदा किया जाता है कि अल्लाह ताला दिन से रात को, गर्मा से सरमा को, जवानी से बुढ़ापे को, बीमारी से तंदुरुस्ती को, बाहर से ख़िज़ा को मनसूख फरमाता है। ये तमाम नस्ख़ व तब्दील उसकी कुदरत के दलाइल है।
تو ایک آیت اور ایک حرف کے منسوخ ہونے میں کیا تعجب؟ نقص در حقیقت حکم سابق کی مدت کا بیان ہوتا ہے کہ وہ حکم اس مدت کے لیے تھا اور عین حکمت تھا۔ کفار کی نافہمی کی نسخ پر اعتراض کرتے ہیں اور اہل کتاب کا اعتراض ان کے معتقدات کے لحاظ سے بھی غلط ہے۔ انہیں حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت کے احکام کی منسوخیت تسلیم کرنا پڑے گی۔ یہ ماننا ہی پڑے گا کہ شنبہ کے روز دنیاوی کام ان سے پہلے حرام نہ تھے، ان پر حرام ہوئے۔ یہ بھی اقرار ناگزیر ہوگا کہ توریت میں حضرت نوح علیہ السلام کی امت کے لیے تمام چوپائے حلال ہونا بیان کیا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بہت سے حرام کر دیے گئے۔ ان امور کے ہوتے ہوئے نسخ کا انکار کس طرح ممکن ہے؟ مثلا جس طرح آیت دوسری آیت سے منسوخ ہوتی ہے اسی طرح حدیث متواتر سے بھی ہوتی ہے۔ مثلا نسخ کبھی صرف تلاوت کا ہوتا ہے، کبھی صرف حکم کا، کبھی تلاوت و حکم دونوں کا۔ بیہقی نے ابو امامہ سے روایت کی کہ ایک انصاری صاحب شب کو تہجد کے لیے اٹھے اور سورہ فاتحہ کے بعد جو سورت ہمیشہ پڑھا کرتے تھے اس کو پڑھنا چاہا، لیکن وہ بالکل یاد نہ آئی اور سوائے بسم اللہ کے کچھ نہ پڑھ سکے۔ صبح کو دوسرے اصحاب کو اس کا ذکر کیا۔ ان حضرات نے فرمایا ہمارا بھی یہی حال ہے، وہ سورت ہمیں بھی یاد تھی اور اب ہمارے حفظ میں بھی نہ رہی۔ سب نے سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں واقعہ عرض کیا۔ حضور اکرم نے فرمایا آج شب وہ سورت اٹھا لی گئی، اس کے حکم و تلاوت دونوں منسوخ ہوئے۔ جن کاغذوں پر وہ لکھ گئی تھی ان پر نقص تک باقی نہ رہے۔ شان نزول یہود نے کہا اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے پاس آپ ایسی کتاب لائیے جو آسمان سے ایک بارگی نازل ہو۔ ان کے حکم میں یہ آیت نازل ہوئی، یعنی جو آیتیں نازل ہو چکی ہیں ان کے قبول کرنے میں بیجا بحث کریں اور دوسری آیتیں طلب کریں۔ مثلا اس سے معلوم ہوا کہ جس سوال میں مفسدہ ہو وہ بزرگوں کے سامنے پیش کرنا جائز نہیں، اور سب سے بڑا مفسدہ یہ ہے کہ اس سے نافرمانی ظاہر ہوتی ہو۔ شان نزول جنگ احد کے بعد یہود کی جماعت نے حضرت حذیفہ بن یمان اور عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اگر تم حق پر ہوتے تو تمہیں شکست نہ ہوتی، تم ہمارے دین کی طرف واپس آ جاؤ۔ حضرت عمار نے فرمایا تمہارے نزدیک عہد شکنی کیسی ہے؟ انہوں نے کہا نہایت بری۔ آپ نے فرمایا میں نے عہد کیا ہے کہ زندگی کے آخری لمحات تک سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے نہ پھروں گا اور کفر نہ اختیار کروں گا۔ اور حضرت حذیفہ نے فرمایا میں راضی ہوں اللہ کے رب ہونے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے رسول ہونے، اسلام کے دین ہونے، قرآن کے ایمان ہونے، کعبہ کے قبلہ ہونے، مومنین کے بھائی ہونے سے۔ پھر یہ دونوں صاحب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کو واقعے کی خبر دی۔ حضور نے فرمایا تم نے بہتر کیا اور فلاح پائی۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ اسلام کی حقانیت جاننے کے بعد یہود کا مسلمانوں کے کفر و ارتداد کی تمنا کرنا اور یہ چاہنا کہ وہ ایمان سے محروم ہو جائیں حسد تھا۔ حسد بڑا ہی عیب ہے۔ مسئلہ حدیث شریف میں ہے کہ سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حسد سے بچو، وہ نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جیسے آگ خشک لکڑی کو۔ مسئلہ حسد حرام ہے۔ مسئلہ اگر کوئی شخص اپنے مال و دولت یا اثر و وجاہت سے گمراہی و بے دینی پھیلاتا ہے تو اس کے فتنے سے محفوظ رہنے کے لیے اس کے زوال نعمت کی تمنا حسد میں داخل نہیں اور حرام بھی نہیں۔ مومنین کو یہود سے درگزر کا حکم دینے کے بعد انہیں اپنے اصلاح نفس کی طرف متوجہ فرماتا ہے۔ یعنی یہود کہتے ہیں کہ جنت میں صرف یہودی داخل ہوں گے اور نصرانی کہتے ہیں کہ فقط نصرانی، اور یہ مسلمانوں کو دین سے
منحرف کرنے کے لیے کہتے ہیں، جیسے نقص وغیرہ کے لاچار شبہات انہوں نے اس امید پر پیش کیے تھے کہ مسلمانوں کو اپنے دین میں کچھ تردد ہو جائے اور اسی طرح ان کو جنت سے مایوس کر کے اسلام سے پھیرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چنانچہ آخری پارے میں ہی ان کا یہ مقولہ مذکور ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے اس خیال باطل کا رد فرماتا ہے۔ مسئلہ اس آیت سے یہ معلوم ہوا کہ نافی کے مدعی کو بھی دلیل لانا ضروری ہے، بغیر اس کے دعویٰ باطل و نامسموع ہوگا، خواہ وہ کسی زمانہ، کسی نسل، کسی قوم کا ہو۔ اس میں اشارہ ہے کہ یہود و نصارہ کا یہ دعویٰ کہ جنت میں فقط وہی مالک ہیں بالکل غلط ہے، کیونکہ دخول جنت مرتب ہے عقیدہ صحیح و عمل صالح پر، اور یہ انہیں میسر نہیں۔